हाउ टू अवॉइड बैड हैबिट्स कि बुरी आदतों से कैसे बचा जाए। देखें, हमेशा चीज़ का अल्टरनेटिव ढूंढा करें। बुरी आदतों से कैसे बचा जा सकता है? ज़ाहिर बात है, अच्छी आदतों पे स्विच करके आप अच्छी आदतें अपनाएं, उनमें बिज़ी हो जाएं, इतना बिज़ी हो जाएं कि आपको अपनी बुरी आदत भूल जाएं। लेकिन ये आसान नहीं है। थ्योरेटिकली तो बहुत आसान है, सुनने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन इतना आसान नहीं है। ये बहुत मुश्किल है, क्योंकि देखें, जिहाद बिल नफ्स एक आला जिहाद है और एक मुश्किल तरीन जिहाद है। दूसरा जिहाद शायद 1 महीने का हो, 2 महीने का हो, साल का हो, ज़्यादा से ज़्यादा 2 साल का हो। लेकिन जिहाद बिल नफ्स एक ऐसा जिहाद है जो आपकी आखिरी सांस तक आपके साथ चलना। आपने आखिरी सांस तक अपने नफ्स से लड़ना है, शैतान से लड़ना है। सबसे मुश्किल जिहाद जिहाद बिल नफ्स है। सो इतना आसान काम नहीं है कि आप अपने एडिक्शंस को, बुरी आदतों को छोड़ दें, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। कोशिश करें जिस काम में आपको आसानी लगती है, जिस रूटीन में आपको आसानी लगती है, स्पेशली बिजी रहें, अच्छी आदतों को अपनाएं, दीन के करीब हो जाएं। बिजीनेस एंड आइसोलेशन एक ऐसी चीज़ है जो आपको बहुत बड़े एडिक्शन से बाहर निकाल सकती है। आइसोलेशन मैं क्यों कह रहा हूँ कि आइसोलेशन में आपका और आपका रब का एक संजीदा ताल्लुक होता है। क्या आपको पता है कि अब मेरे रब के सिवा मुझे कोई नहीं देख रहा? तो यही मौका होता है आपको प्रूव करने का कि वाकई क्या मैं अल्लाह पर ईमान रखता हूँ, मैं उस पर यकीन करता हूँ कि मुझे देख रहा है। तो आइसोलेशन आपका एक अल्टीमेट टेस्ट है, अल्टीमेट टेस्ट। तन्हाई में पाक होना महफिल में पाक होने से बहुत बेहतर है, बहुत आला है। तन्हाई में नेकी करना और महफिल में नेकी करना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तन्हाई में गुनाह से बचे रहना और महफिल में गुनाह से बचे रहना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। महफिल में बहुत आसान होता है, आपका जहन, आपका जिस्म आपका साथ देते हैं नेकी करने में, गुनाह से बचने में। लेकिन जब आप तन्हा होते हैं तब आपका जिस्म आपका साथ नहीं देता, उसको आज़ादी चाहिए होती है, आपको स्पेशली आपके जहन को आज़ादी चाहिए होती है। सो आइसोलेशन एक बहुत बड़ा टेस्ट है। सो माई ब्रदर, माई सिस्टर, जिसने भी क्वेश्चन पूछा है, या जो लोग भी इस एडिक्शंस में या बुरी आदत में मुलविस हैं, स्पेशली खुद को आइसोलेट करें। सबसे पहले अपना टेस्ट लें कि मैं किस लेवल पर हूँ, मैं महफिल में किस लेवल पर हूँ, मैं आइसोलेशन में किस लेवल पर हूँ, और फिर बिजी हो जाएं। जितना हो सके अच्छी आदत को अपनाएं, अच्छी आदत पे स्विच हो जाएं। बुरी आदत को छोड़ना है तो अच्छी आदत अपना लें, उसको बिजी कर लें, स्पेशली दीन में बिजी कर लें। मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आपके पास कुछ नहीं है करने को, आप फ्री हैं, तो दीन को स्टडी करें। दीन में बहुत ज़्यादा चीज़ें स्टडी करने के लिए। आप अगर अपनी आखिरी सांस तक भी पढ़ते रहेंगे ना, तो इतना इल्म है अल्लाह ताला ने आपको पेश किया हुआ है कि इंतहा है। सो कुछ नहीं है करने को तो दीन को स्टडी करें, दीन में एक्टिव हो जाएं। मैं हमेशा कहता हूँ कि बल्लिगवानी वाला हुआ आया, यह आपके नबी ने आपको हुक्म दिया हुआ है। याद रखिएगा, आपके नबी ने आपको ये हुक्म दिया हुआ है। हर इंसान से, हर उम्मती से पूछ होनी है कि क्या तुमने अपने नबी के फरमान को आगे पहुँचाया? हवा तुम्हें एक ही आयत आती थी, ये आपसे पूछा जाना है। देखिए, जब तक आप बड़े मिशन पर नहीं निकलते तब तक आप छोटे काम नहीं कर सकते। जब इरादा ही आपके छोटे से काम का है, इतने छोटे से काम का है, तो शायद आपसे उससे भी छोटा काम हो। लेकिन जब आपका इरादा बड़ा होता है, मिशन बड़ा होता है, तो छोटे काम आसानी से हो जाते हैं, पता भी नहीं चलता। सो मिशन, इरादा बड़ा रखें, अपने तक नहीं लोगों तक महदूद रखें। आप अपने तक महदूद कर लेते हैं अपने मिशन को, नहीं मुझे बस सिर्फ अपने आप को संभालना, नहीं, ऐसा नहीं है। जब तक आप इरादा नहीं करेंगे कि सारी इंसानियत की जिम्मेदारी मेरे पे है, हर एक फर्द की जिम्मेदारी मेरे पे है, मैंने उन तक दीन पहुंचाना है, उनको नेकी का हुक्म देना है, मैंने बुराई से उनको रोकना है, तब तक ये बड़ा मिशन नहीं है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, लोगों के लिए निकाले गए हैं आप सिर्फ अपने लिए दुनिया में नहीं आए। सो मिशन बड़ा रखें अपना, और फिर देखिएगा कि जो आपकी बुनियादी कायद है, जब आप इस मिशन पर निकलेंगे, मैंने इंसानियत को संभालना है,
بنیادی قائد بہت آسانی سے ہو جائیں گے, بہت آسانی سے. نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج وغیرہ بہت آسانی سے آپ پورے کر لیں گے, اتنی مشکل نہیں ہے آپ کو پیش آئے گی. لیکن اگر آپ صرف بنیادی قائد تک اپنے آپ کو محدود کر لیں گے تو مشکل پیش آئے گی. اگر آپ اپنے گول کو بڑا رکھیں گے تو چھوٹے کام آپ سے آسانی سے ہو جائیں گے. جب تک آپ کا گول چھوٹا رہے گا تب تک آپ سے چھوٹے کام بھی نہیں ہوں گے. تو ان شارٹ, بیفور کانکرنگ دا ورلڈ, کانکر یور سیلف. دنیا کو فتح کرنے سے پہلے خود کو فتح کرنا بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. جب تک آپ اپنے آپ کو فتح نہیں کر سکے تب تک آپ دنیا کو کیسے فتح کریں گے؟ سو دنیا کو فتح کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, لیکن اس سے زیادہ ضروری اپنے آپ کو فتح کرنا ہے. سو لیٹس موو ٹو دی نیکسٹ کوشچن. ابھی کچھ بہت سی امپورٹنٹ باتیں جو میں نے کرنی ہیں, لیکن ساتھ ساتھ کرتے ہیں. میں گمراہ ہو گئی ہوں پھر سے. کوئی ایسا عمل بتاؤ جس سے میں اللہ کے اور زیادہ قریب ہو جاؤں اور کبھی گمراہ نہ ہوں. لیکن موسٹ آف دا یوتھ کی یہی سیم پرابلم ہے کہ دین پر آتے تو ہیں, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج کرتے تو ہیں, لیکن پھر سے ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں. ایز اے ہیومن یہ ہماری انیٹ میں ہے کہ ہم ایک جیسے نہیں رہ پاتے. کوئی بھی ایموشن ہوتا ہے 1 گھنٹے کے لیے رہتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. خوشی, غم, بے چینی, جو بھی ایموشن ہو صرف 1 گھنٹے کے لیے زیادہ سے زیادہ رہتا ہے. تو کوئی بھی چیز ہے, کوئی بھی ایموشن ہے, کوئی بھی مشن ہے, انسان کے لیے ٹیمپریری ہے, اس کی باڈی کے لیے ٹیمپریری ہے, کیونکہ وہ انسان خود ٹیمپریری ہے. یہ بات یاد رکھیے گا. یو ناٹ پرفیکٹ, یو ناٹ اینجل. آپ فرشتہ نہیں ہیں تو اس کی اپنے آپ کوسے مت کہ آپ سے ایک گناہ بھی کیوں ہوں گے. آپ انسان ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بنی آدم خطا. ابن آدم کی تمام اولاد خطا کار ہیں, لیکن خطا کاروں میں سے بہتر وہ ہے جو توبہ کرتے ہیں. سو خطا تو آپ کریں گے, اگر آپ ابن آدم ہے تو خطا آپ نے کرنی ہے. لیکن واٹس اے پریکٹیکل سلیوشن؟ سلیوشن کیا ہے؟ نماز پڑھ لی, روزہ رکھ لیا, لیکن بار بار ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں جسٹ بیکاز کہ آپ ایکٹیو نہیں ہیں. کون سی ایسی چیز ہے جو آپ کو اور جو لوگ آپ سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں ان سے آپ کو آئسولیٹ کر رہی ہے؟ کون سی ایسی چیز ہے وہ ہے دعویٰ. دعویٰ, دا پریکٹیکل سلیوشن ٹو می اسپیشلی دعویٰ. جب تک آپ دین میں ایکٹیو نہیں ہوں گے, میں ہمیشہ کہتا ہوں جب تک آپ دین میں ایکٹیو نہیں ہوں گے تب تک آپ کا تزکیہ بھی مکمل نہیں ہوگا. ہفتہ موٹیویشن سے چلیں گے پھر سے ڈسٹریکٹ ہو جائیں گے, مہینہ موٹیویشن سے چلیں گے پھر سے ڈسٹریکٹ ہو جائیں گے. جب تک آپ ایکٹیو نہیں رہیں گے, آپ کا ایک مشن نہیں ہوگا, آپ ڈسٹریکٹ ہوتے رہیں گے. جب تک ڈسپلن نہیں آئے گا, ڈسپلن از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. موٹیویشن سے کچھ نہیں ہوتا. موٹیویشن ٹیمپریری ہے, ڈسپلن پرماننٹ. یاد رکھیے گا, جس دن آپ نے لوگوں کو سکھانا شروع کر دیا, لوگوں پر کام کرنا شروع کر دیا, لوگوں کو دعوت دینا شروع کر دیا, آپ ایکٹیو ہو جائیں گے. اور ایک میں مزے کی بات آپ کو بتاتا جاؤں کہ ہماری باڈی بھی ڈیزائن ہی اس طرح ہوئی ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ایک ٹیچر کی ہمیشہ ایک اسٹوڈنٹ سے ڈسپلن لائف ہوتی ہے. وہ اس وجہ سے نہیں کہ ٹیچر مار سے ہے, کیونکہ اسے پتہ ہے کہ میرے پاس ذمہ داری ہے, لوگوں کی ذمہ داری ہے, نسلوں کی ذمہ داری ہے. سو لوگوں کی ذمہ داری لینا, دوسروں کی ذمہ داری لینا ہماری باڈی کو بہت زیادہ پسند ہے. سو ہمیشہ کہتا ہوں دین میں ایکٹیو ہو جائیں پلیز. جتنے بھی لوگ اسپیشلی دین سے جڑے ہیں, جو ہدایت پر ہیں, آپ کو چاہیے کہ آپ دین میں ایکٹیو ہوں. دعویٰ سٹارٹ کر لیں. آپ کے 90% آف دا مسائل اس سے حل ہو جانے. سوشل, مینٹل, فائنینشیل, پولیٹیکل, سب ایشوز دعویٰ سے سالو ہو سکتے ہیں. دعویٰ کیسے کرنی ہے, کیوں کرنی ہے, میری Q&As موجود ہیں. سو کوشش کریں کہ دین میں ایکٹیو ہو جائیں, قرآن سیکھیں, دوسروں کو سکھائیں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور دوسروں کو سکھاتا ہے. سو قرآن کو پڑھیں, دوسروں کو سکھائیں. حدیث کو پڑھیں, دوسروں کو سکھائیں, دوسروں تک پہنچائیں, ایٹ لیسٹ دوسروں تک پہنچائیں. تو جتنے بھی ویورز اسپیشلی دیکھ رہے ہیں میرے Q&A کو, میں سنسیئرلی آپ کو بتایا چلوں, مخلصی سے, کہ اگر میں آپ کو سب سے زیادہ سنسیئر ایڈوائس دوں اپنی زندگی کی تو وہ یہی ہے کہ دعویٰ سٹارٹ کرنا. جب تک آپ انیکٹیو رہیں گے, بغیر گول کے رہیں گے, ایک پرپز لیس لائف کو گزاریں گے, تب تک آپ بڑے کام نہیں کر سکتے. بڑے کام کیا, آپ خود پہ عمل نہیں کر سکتے.